बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर हुसैन मलिक हेल्थ टिप्स अपडेट में आपसे मुखातिब हूँ। आज हम एक अहम टॉपिक पे गुफ्तगू करेंगे। वो अहम टॉपिक है डेंगू फीवर। डेंगू फीवर आजकल चूँकि बरसात का मौसम है, बारिशें वगैरह पाकिस्तान में काफ़ी हुई हैं, अभी तक की कुछ इलाकों में सैलाब वगैरह की सूरत हाल है। तो इस बरसात की वजह से मच्छरों को मौका मिल जाता है कि पानी के अंदर जहाँ भी पानी स्टे करता है, रुका होता है, तो उसके अंदर ये अंडे देकर लार्वे बन जाते हैं और उसके बाद ये मच्छर बनकर ये काटना शुरू कर देते हैं। तो डेंगू फीवर जो है ये एक मच्छर से फैलता है, जो कि एक डेंगू मॉस्किटो है, जिसके काटने से ये डेंगू फीवर फैलता है। तो डेंगू फीवर में क्या होता है? डेंगू फीवर में मेन बात जो है, इसमें बुखार होता है। बुखार के अलावा जिसमें शदीद दर्द, जोड़ों में दर्द, पेट में दर्द, मुसलसल कायाना, मुंह से, नाक से या पेशाब के रास्ते या पखाने के रास्ते खून आना, शदीद बेचैनी और बाज़ औक़ात कमज़ोरी की वजह से फिर हाथ पाँव ठंडे हो जाना। और चूँकि इसमें डिहाइड्रेशन इतनी ज़्यादा हो जाती है या ब्लड लॉस इतना ज़्यादा हो जाता है तो पेशाब की कमी वाक़ हो जाती है और पेशाब रुक जाता है। तो ये सारी इलामात हैं डेंगू फीवर की। और वजह मैंने आपको बताई है कि ये डेंगू मच्छर के काटने से होता है। और ये डेंगू मच्छर अपने अंडे और लार्वे पैदा करता है खड़े हुए पानी के अंदर, और ये जब मच्छर बन जाते हैं तो ये काट कर ये डेंगू फीवर का बायस बनते हैं। तो इससे हमें कैसे बचना चाहिए, हम कैसे इसकी तशख़ीस करें, कैसे इससे प्रिवेंशन की जाए, कैसे इससे हम महफूज रह सकते हैं, ये सारी चीज़ें इसी बुनियाद पे चलेंगी कि डेंगू फीवर की पहली बुनियाद तो ये है इसके कि अंडे और लार्वे, और उसके बाद इससे काटने से बचाओ। तो इससे पहले कुछ जो है बुखार के बारे में, बुखार और इसकी इलामात मैंने कुछ बताई हैं आपको। इसके अलावा लेबॉर्ट्री का टेस्ट ज़रूरी होता है। शुरू में जिस तरह अगर बुखार की कंडीशन है और खून के ऊपर, जिस्म के ऊपर के खून के धब्बे बन रहे हैं या उल्टी मतली आपको आ रही है या मरीज़ को शुरू हो रही है, तो सबसे पहले तो ब्लड के टेस्ट करने चाहिए। ब्लड कंप्लीट टेस्ट करने से ब्लड के आरबीसीज और वाइट सेल्स और रेड सेल्स की मिकदार का पता चलता है। तो इसमें वाइट सेल्स की मिकदार ड्रॉप होती है। इसके अलावा प्लेटलेट्स जो है उनकी काउंट ड्रॉप होना शुरू हो जाती है। अगर इस तरह की इलामात ब्लड टेस्ट में आ जाती हैं तो आप समझें कि आपका जो ये केस है ये डेंगू का है। तो इस तरह की कंडीशन जब भी कुछ शक में आ जाता है डेंगू का, या डेंगू का इलाका है जहाँ डेंगू फैला हुआ है, या इस तरह के नॉन केस जहाँ रिपोर्टेड हैं, तो फिर इस तरह के जो मरीज़ हैं, जो आदमी है जो इन्वॉल्व हो रहा है, जिससे ये कंडीशन हो रही है, तो उसको चाहिए कि वो अपने मकामी हॉस्पिटल रिपोर्ट करे और बाकायदा वहाँ से इलाज कराए। क्योंकि इसमें टोटके, देसी इलाज और अपने घर के टूने जो है वो नहीं चलेंगे। इसमें अब टिपिकल आपको इलाज करना पड़ेगा। आपके जो डॉक्टर हैं मकामी अस्पताल वाले, वो उसका प्रॉपर इलाज करेंगे ताकि आपकी जो ज़िंदगी है वो बच सके। क्योंकि इसमें अगर ब्लीडिंग हो जाती है और अगर ब्लड काउंट लो हो जाती है और अगर ये पेशाब बंद हो जाता है तो इसका मतलब है किडनी फेलियर हो गया और जिस्म के अंदर से खून निकल गया या पानी डिहाइड्रेट हो गया, तो ये सारी चीज़ें बेहोशी का बायस बनकर मौत वाक़ होने के बायस बन सकती हैं। तो इसलिए चाहिए कि आप फौरी तौर पर इस तरह की जो कंडीशन हो तो हॉस्पिटल रिपोर्ट करें और वहाँ से बाकायदा इलाज करें इसका। डेंगू फीवर की कोई बाकायदा वैक्सीन अभी तक नहीं मिली, लेकिन इसका अगर हॉस्पिटल रहकर बाकायदा इलाज किया जाए, आप अपने इसके वॉल्यूम का, ब्लड लॉस का, इन चीज़ों का सारा अगर बैलेंस रखेंगे हॉस्पिटल में रहकर, घर में रहकर तो नहीं हो सकता, तो आप अपनी ज़िंदगी बचा सकते हैं। दूसरा ये कि इसमें अगर आप देर होती है हॉस्पिटल जाने में, तो उसमें आप आम शरबत या गलत शरबत इस्तेमाल ना करें। पानी और नमकियात मिला पानी, जैसे ORS टाइप बाज़ार से भी मिलते हैं मुख्तलिफ, आप
نمکیات ملا پانی استعمال کر سکتے ہیں، یا پیور شربت جو بھی اویلیبل ہوں فروٹس کے پیور والے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں وقتی طور پر. اور پھر آپ کو چاہیے کہ ہسپتال کی طرف رش کریں، ہسپتال داخل ہوں. پھر ڈاکٹر صاحبان اس کو آپ کا بلڈ لاس ہے، آپ کا پلیٹلیٹ لاس ہے، یا آپ کا واٹر لاس ہے، ڈیہائیڈریشن ہے، تو وہ اپنے حساب سے اس کو مینٹین کریں گے. یہ ہو گیا ڈینگی فیور کے بارے میں. بنیادی طور پر میں نے بتایا آپ کو کہ ڈینگی فیور جو ہے پھیلتا ڈینگی مچھر سے ہے. اس کے انڈے، لاروے اور اس کے بعد مچھر کا کاٹنا. تو لارووں کو کیسے تلف کیا جائے، کیسے ان سے محفوظ رکھ سکتے ہیں ہم، یعنی ان کو تلف کیسے کر سکتے ہیں. تو لارووں کو تلف کرنے کے لیے عام طور پر یہ مچھر جو ہے یہ انڈے دیتا ہے کھڑے پانی میں. جہاں بھی پانی کھڑا ہے، گملوں کے اندر بارش کا پانی رس رس کے پاس پر جمع ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس پودے لگے ہوتے ہیں، ان میں جو پاٹس ہوتے ہیں اس میں پانی کھڑا ہے، یا آپ کے ایئر کنڈیشن کا پانی کہیں جمع ہو رہا ہے، باہر ٹینکی کا پانی لیک ہو رہا ہے، آپ کے ڈرم پڑے ہوئے ہیں خالی، آپ کے گھر میں ٹائر پڑے ہوئے ہیں، آپ کے گھر کے اندر کونے خدرے میں کوڑا کرکٹ پڑا ہوا ہے جہاں پانی جمع ہو رہا ہے. تو ایسی جگہ پر یہ انڈے دیتا ہے مچھر، اور جس سے لاروے بنتے ہیں. لارووں سے پھر مچھر بن کر کاٹنے کے لیے میدان میں آ جاتا ہے. تو اس لیے لارووں کو تلف کرنا ضروری ہے. ضروری یہ ہے کہ گھر میں اس طرح کی چیزیں، کوئی بھی پانی کے سٹے کی اگر گنجائش یا جگہ یا ایسی کوئی چیز ہے تو اس کو آپ صاف کریں، تلف کریں. یعنی اگر کوئی گٹر کا پانی ہے، کوئی اس کا ڈھکنا نہیں ہے، کوئی ڈرم پڑا ہوا ہے وہ انکورڈ ہے، جو بھی اس طرح کی کنڈیشن ہے، تو پانی آپ اپنے علاقے کو، اپنی جگہ کو، اپنے گھر کو صاف رکھیں، اور پانی جمع رہنے کی، کھڑے ہونے کی کوئی ایسی جگہ نہ چھوڑیں جہاں پانی جمع ہوتا ہو. ان چیزوں سے اگر خیال کریں گے تو آپ لارووں سے جان چھڑا سکتے ہیں. اسی طرح جو سکول ہیں، جو سرکاری بلڈنگز ہیں، وہاں بھی اس چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ گورنمنٹ لیول پہ یہ ہے کہ گورنمنٹ ہمیں تو یہ کہتی رہتی ہے کہ گھروں کو صاف کریں، وہ کریں، لیکن کئی دفعہ دیکھنے میں آیا ہے کہ آبادیوں کے باہر، آبادیوں کے اندر بلکہ گندا پانی اور گٹر کا پانی تالابوں کی شکل میں کھڑا ہوتا ہے. تو اس میں کوئی اس کی پروٹیکشن نہیں ہوتی، نہ اس کو ظاہر اس پہ لاروے بن سکتے ہیں. ہم تو ایک ایک یعنی پارٹ کو چیک کر رہے ہیں کہ پارٹ نہ ہو، فلاں نہ ہو، فلاں چیز نہ ہو. تو وہاں سینکڑوں گز علاقوں میں گندا پانی سرکار کی نگرانی میں کھڑا ہوتا ہے، جیسے یعنی عام بندہ طلب بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ سرکار ہی کر سکتی ہے، اس کو لوکل گورنمنٹس ہی کر سکتی ہیں. لیکن وہ سرکار کی سرپرستی میں وہاں مچھر لاروے پیدا ہو رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد سرکار پھر مہم چلاتی ہے، کروڑوں روپے خرچ کرتی ہے اس کو پریونشن کے لیے، اور سپرے کر کے اس کو کرتے ہیں. تو اس سے بہتر ہے سرکار بھی توجہ دے، اور اس طرح کے جو پناہ گاہیں ہیں جو بڑی لیول پر جو ہیں وہ ختم ہوں گی، تو پھر عوام کی بیداری بھی شامل ہوگی اس کے ساتھ. تو اس سے انشاءاللہ تعالی ہم مچھر پر، ڈینگی فیور پر قابو پا سکیں گے. اس کے علاوہ پھر اگلا سٹیپ ہے ان کے کاٹنے سے کیسے بچا جا سکتا ہے. اس کے لیے ظاہر ہے جو مچھر سے بچنے کے لیے طریقہ کار ہیں، مچھردانیاں ہیں، آپ اپنے اوپر ریپیلنٹ لوشن ملتے ہیں وہ لگائیں، اپنے میٹ ویٹ جلا کے رکھیں اپنے کمرے میں. الیکٹرک ہوتے ہیں، دوسرے کیمیکل کے بنی ہوئی میٹس ٹائپ ہوتی ہیں، اس کو جلا لیتے ہیں. کوئی الیکٹرک میٹس ہوتی ہیں وہ آپ بجلی کے ساتھ لگا لیتے ہیں تو وہ جلتی رہتی ہیں، اس سے مچھر نہیں آتا. آپ ماسکیٹو ریپیلنٹ لگا لیتے ہیں جسم کے اوپر. اس کے علاوہ آپ کو چاہیے کہ آپ جیسے آپ کھلے میدان میں، پارکس میں باہر بیٹھتے ہیں، لان میں، تو اس سے شام کے وقت اوائڈ کریں اس طرح بیٹھنا کھلے اس کے ساتھ. اور خاص طور پر فل سلیو کپڑے پہنیں. کوشش کریں کہ آپ اگر بیٹھنا ہے تو کم از کم جرابیں وغیرہ اور آپ کے ہاتھ کور ہوں. اس طرح کی کوشش کریں کہ شام کے وقت آپ لان میں، پلاٹس میں نہ بیٹھیں.
کیونکہ شام کو مچھر نکلے گا تو ظاہر آپ کو کاٹے گا۔ فل سلیو کپڑوں کا استعمال کریں، خاص طور پر آج کل جو کہ برسات کا موسم ہے اور یہ برسات کے بعد کا پیریڈ ہے، اس دوران کافی رسک ہے ڈینگی فیور کے پھیلنے کا۔ تو ان احتیاطوں پر اگر عمل کریں گے اور فوری طور پر اگر کوئی رپورٹ ہوتا ہے تو اس کو ہاسپٹل پہنچائیں گے تو اس سے کافی ساری جانیں محفوظ رہ سکتی ہیں اور آپ اپنے آپ کا بھی دفاع کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئیں گی اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ انفارمیشن آپ دوسرے لوگوں سے بھی شیئر کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اسے استفادہ کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔